अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। आज से इंशाअल्लाह हम सेंटेंस बनाना सीखेंगे अरबी ज़बान में। जब हमने क्लास शुरू की थी तब हमने कहा था कि जो जुमले होते हैं, जुमला यानी सेंटेंस, ये दो तरह के होते हैं, जुमला इस्मिया और जुमला फ़ेलिया। लेकिन उसको समझने से पहले कुछ और बात हैं जिन्हें हम समझते हैं। मैंने अगर यहाँ लिखा कलम, तो आपसे मैंने पूछा ये क्या है, आप कहेंगे ये एक वर्ड है, ठीक है। मैंने लिखा कलमानी, ये क्या है, आप कहेंगे ये भी एक वर्ड है। लेकिन जब हमने इसका तर्जुमा किया तो हमने इसका तर्जुमा किया कलम, लेकिन जब हमने इसका तर्जुमा किया तो हमने इसका तर्जुमा किया दो कलम, है ना, 2 पेन्स, यानी एक वर्ड ये और एक वर्ड ये 2 वर्ड्स हो गए। लेकिन अगर एज अ होल हम इसे देखें तो ये एक ही वर्ड है, यानी ये एक लफ्ज़ है, ये एक लफ्ज़ है। अगर इसी तरह से मैं लिखती हूँ अक़लाम, ठीक है, तो ये अक़लाम क्या है, ये भी एक वर्ड है, ठीक है। मीनिंग चाहे इसमें हो बहुत सारे कलम, अब ये बहुत सारे कलम, यहाँ पे ये 3 वर्ड्स हैं, लेकिन यहाँ पर तो क्योंकि ये एक ही वर्ड है तो हम इसको एक ही वर्ड कंसिडर करेंगे। अब ये जो एक सिंगल वर्ड होता है, एक सिंगल वर्ड होता है, उसको अरबी ज़बान में कहा जाता है मुफ़रद, ठीक है, यानी एक सिंगल वर्ड को कहा जाता है मुफ़रद। अच्छा, इंग्लिश में भी हम इसी तरह से पढ़ते हैं, जब वर्ड से मिलता है तो या तो फ्रेगमेंट बनते हैं, ठीक है, या फिर सेंटेंस बनते हैं। पढ़ा है ना हमने इंग्लिश में, फ्रेगमेंट बनते हैं या सेंटेंस बनते हैं। इसी तरह से वर्ड और वर्ड हम अरबी में कहेंगे मुफ़रद, ठीक है। मुफ़रद जब मुफ़रद से मिलता है, ठीक है, तो ये जो फ्रेगमेंट है इसको बोलते हैं मुरक्कब। क्या बोलते हैं, मुरक्कब, ठीक है, मुरक्कब बनता है, ठीक है। अभी मुरक्कब फ्रेगमेंट भी बनेगा, सेंटेंस भी बनेगा, वो हम अभी देखते हैं। लेकिन जब मुफ़रद से मिलता है तो मुरक्कब बनता है। अगर मैं आपको एग्ज़ाम में दूं कि मुफ़रद से मिलकर क्या बनता है, आपका जवाब होगा मुरक्कब। या मैं पूछूं मुरक्कब क्या होता है, तो आपका जवाब होगा जब मुफ़रद से मिलता है तो मुरक्कब बनता है, ठीक है। मुरक्कब क्या होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स मुरक्कब होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये मुरक्कब आ गया आप लोगों के समझ में, यानी जब 2 मुफ़रद मिलते हैं तो मुरक्कब बनता है। मुरक्कब 2 तरह के होते हैं। अगर हम इंग्लिश में बोलें तो हम कह सकते हैं कि सेंटेंस और फ्रेगमेंट, ठीक है, हम कह सकते हैं सेंटेंस और फ्रेगमेंट। सेंटेंस हम इसको कहते हैं मुरक्कबे ताम। ताम का मतलब होता है कंप्लीट, ताम का मतलब होता है कंप्लीट, ठीक है। या फिर ये होता है मुरक्कबे नाक़िस। नाक़िस का मतलब क्या होता है, इनकम्प्लीट, नाक़िस यानी इनकम्प्लीट। अगर मैं आपसे पूछूं कि मुरक्कब कितने तरीक़े का है, आपका जवाब होगा 2, एक मुरक्कबे ताम और एक मुरक्कबे नाक़िस। मुरक्कबे ताम, मुरक्कबे नाक़िस। ताम यानी कंप्लीट और नाक़िस यानी इनकम्प्लीट। ताम का दूसरा नाम है जुमला। ताम का दूसरा नाम है जुमला, यानी कंप्लीट है तो जाहिर सी बात है सेंटेंस बन रहा है, तो जुमला, ठीक है। जुमले हमने कितने तरीके के पढ़े हैं, 2 तरह के पढ़े,
कौन कौन से पढ़े हमने, कौन कौन से मालूम है हमें कि एक होता है जुमला इस्मिया और एक होता है जुमला फेलिया। ठीक है, एक जुमला इस्मिया होता है और एक जुमला फेलिया होता है। जाहिर सी बात है, हमने अभी इसको तो हम कर देंगे क्रॉस, क्योंकि हमने ये अभी पढ़ा नहीं। हम पढ़ेंगे जुमला इस्मिया। तो हम जो शुरुआत करेंगे वो हम करेंगे जुमला इस्मिया से। ठीक है, अभी हमने क्या देखा, एक बार और देख लेते हैं। हमने देखा मुफरद यानी सिंगल वर्ड, जब मुफरद मुफरद से मिलता है तो बनता है मुरक्कब। मुरक्कब होता है दो तरीके का, एक होता है ताम और एक होता है नाक़िस। ताम यानी कि जुमला, ठीक है, जुमला यानी कि सेंटेंस। सेंटेंस दो तरह के होते हैं, एक होता है जुमला इस्मिया और एक होता है जुमला फेलिया। ठीक है, हम पढ़ेंगे जुमला इस्मिया। नाक़िस क्या होता है? नाक़िस होता है फ्रेगमेंट। जैसे हमने कहा अ कप ऑफ टी, ये पूरा सेंटेंस नहीं है। कप ऑफ टी क्या, आगे आप सवाल करेंगे ना, कप ऑफ टी क्या, एक चाय का कप क्या। ठीक है, तो ये नाक़िस होते हैं। ठीक है, अब जैसे जैद का लड़का आगे क्या। ठीक है, तो ये नाक़िस होते हैं, इनकम्प्लीट होते हैं। इसको भी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। ठीक है, लेकिन अभी हम पहले पढ़ रहे हैं जुमला इस्मिया। चलें, अब हम बात करते हैं जुमला इस्मिया की। जुमला इस्मिया, इसके अंदर दो पार्ट्स होते हैं, दो इस्म होते हैं। ठीक है, पहला भी इस्म होता है, दूसरा भी इस्म होता है। इस्म प्लस इस्म, जब एक इस्म दूसरे इस्म के साथ मिलता है तो जुमला इस्मिया बनता है। ठीक है, जुमला इस्मिया। अच्छा, पहला इस्म जो होता है वो कहलाता है मुब्तदा। पहला इस्म क्या कहलाता है? मुब्तदा। और दूसरा इस्म कहलाता है खबर। दूसरा इस्म कहलाता है खबर, यानी जिस इस्म से जुमले की शुरुआत हो उसे मुब्तदा कहते हैं, और जो इस्म मुब्तदा की खबर दे उसे खबर कहते हैं। ठीक है, दोबारा से सुन लीजिएगा, बार बार इसको सुनिएगा रिकॉर्डिंग को। मुब्तदा, जिस इस्म से किसी जुमले की शुरुआत हो उसे मुब्तदा कहते हैं, और जो उसकी खबर दे उसे खबर कहते हैं। इसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, जब तक वो रिक्वायरमेंट्स फुलफ़िल नहीं होंगी जुमला इस्मिया नहीं बनेगा। ये आपने याद रखना है, लिखना है। ठीक है, सबसे पहली बात, ये मरफू होता है। मरफू मतलब हालत रफ़ा में मरफू होता है, कंपलसरी मरफू होता है, यानी हालत रफ़ा में होता है। यानी मुस्लिमुन, ठीक है, ज़ैदुन, या अगर दो के लिए हम बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे मुस्लिमानी। ठीक है, मरफू है ना, मुस्लिमानी, मुस्लिमूना मरफू है ना, तो मरफू होना चाहिए, यानी हालत रफ़ा में होना चाहिए, चाहे वाहिद हो, चाहे जमा हो, चाहे मुसन्ना हो। अच्छा, अब खबर का एराब क्या होता है? खबर भी मरफू होती है। ठीक है, खबर को भी मरफू होना लाजमी है, 100% रिक्वायरमेंट है ये। मुब्तदा मरफू और ख़बर भी मरफू। अच्छा, अब वसत के एतबार से क्या होना चाहिए, यानी कैपेसिटी क्या होना चाहिए, मारफा या नकरा। तो यहाँ पर ये देख लें कि मुब्तदा मारफा होता है। ठीक है, मारफा की हमने 5 अक़साम पढ़ी है ना, अलम, ज़मीर और मौरफ़ बिल्ला, इस तरह से हमने 5 पढ़ी है ना अक़साम। तो वो मारफा होना चाहिए। ठीक है, और ख़बर क्या होना चाहिए? ख़बर जो है वो नकरा होना चाहिए, नकरा। तो ये आप देख लें कि ये रिक्वायरमेंट्स हैं। मुब्तदा
مرفوع ہونا چاہیے، معرفہ ہونا چاہیے، خبر مرفوع ہونا چاہیے اور نکرہ ہونا چاہیے. یہ چیز آپ یاد کر لیں، پھر انشاءاللہ ہم اس کو سمجھیں گے. اب یہاں ہم دیکھتے ہیں، ہم نے کہا کہ زید نیک ہے. ٹھیک ہے، زید نیک ہے. ہم زید کے بارے میں بات کر رہے ہیں، زید کے بارے میں بات کر رہے ہیں، یعنی زید یہاں پہ مبتدا ہے. اب جب مبتدا ہے تو ہم جانتے ہیں اس کو حالت رفع میں ہونا چاہیے، اور حالت رفع میں ہونے کے لیے ہمیں یہاں پہ پیش لگانا ہوگا، زیدن. ٹھیک ہے، اب معرفہ تو یہ ہے. ٹھیک ہے، کون سی قسم ہے معرفہ کی؟ علم. یہ معرفہ ہے زیدن. نیک کے لیے لفظ آتا ہے صالح. نیک کے لیے لفظ آتا ہے صالح. تو زیدن صالح. اب صالح کے اوپر کون سے اعراب لگائیں گے؟ ہم نے کہا تھا کہ خبر بھی مرفوع ہوتی ہے، تو یہاں پر کون سے اعراب لگیں گے؟ یہاں پر بھی اس کو مرفوع کر دیا جائے گا، زیدن صالح. اب یہ کیا ہے؟ معرفہ ہے یا نکرہ؟ یہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے، تو معرفہ پلس نکرہ کا کمبینیشن، معرفہ پلس نکرہ کا کمبینیشن کہلاتا ہے جملہ اسمیہ. زید، یہ زید، اور صالح کا مطلب نیک، زید نیک. اب ہم نے تو ہے بھی لگانا ہے نا، یہ ہے کہاں سے آئے گا؟ تو یاد رکھیں کہ معرفہ پلس نکرہ کا کمبینیشن ایکول ٹو ہے، از ایکول ٹو ہے، یا پھر از ایکول ٹو از. ٹھیک ہے، یہ از جو ہے وہ معرفہ پلس نکرہ کے کمبینیشن سے ہمیں فری میں ملتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ عربی زبان میں ہے، از، آر یہ ورڈ نہیں ہوتے، یہ ہمیں خود ہی لگانا ہوتے ہیں. زید صالح، زید نیک ہے. اگر میں کہنا چاہوں زید اسٹوڈنٹ ہے، اسٹوڈنٹ ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ جب تک ہم یہ ہے نہیں لگائیں گے ہمارا سینٹنس کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو زید اسٹوڈنٹ ہے کی کوئی عربی نہیں ہوتی. ہمیں زید کی عربی آنا چاہیے، اسٹوڈنٹ کی عربی آنا چاہیے. زید کی عربی ہوتی ہے زید. ٹھیک ہے، زیدن. ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹ کی میں ہوتی ہے طالب، طالبن. زیدن طالبن. کیا ہو گیا اس کا میننگ؟ زید طالب علم ہے، زید اسٹوڈنٹ ہے. اچھا، اگر میں یہ کہوں کہ زید بیٹھا ہے، ٹھیک ہے، زید بیٹھا ہے، تو میں کہوں گی زیدن جالسن. ٹھیک ہے، زید بیٹھا ہے. تو یہاں پر یہ ہو گیا اس کا کنسٹرکشن. اچھا، اگر زید کی جگہ میں کہنا چاہتی ہوں مریم بیٹھی ہے، اگر میں کہنا چاہوں مریم بیٹھی ہے، تو مریم یہاں پہ اعراب کیا لگیں گے اس کے؟ یہ تو پیش ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ مرفوع ہونا ہے. لیکن دو لگیں گے یا ایک حرکت لگے گی. کیوں؟ کیونکہ یہ غیر منصرف ہے. مریمو ہوگا، مریمن نہیں ہوگا، مریم. جالسن کی اس کا کیا ہوگا؟ جالی ستن. کیا طریقہ ہوتا ہے؟ آخری جو حرف ہے اس کے اوپر زبر لگا دیں گے اور آگے گولتا لگا دیں گے. جالی ستن، مریم جالی ستن، مریم بیٹھی ہے. ٹھیک ہے، یہ مذکر کے لیے، یہ مؤنث. یعنی اگر آپ کا جو مبتدا ہے وہ مذکر ہے، خبر بھی مذکر. اگر مبتدا مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث. ٹھیک ہے، مبتدا کو ہم جو خبر ہے وہ مبتدا کے حساب سے ہی ہوگی. ہم زید کھڑا ہے بولتے ہیں نا، زید کھڑی ہے تو نہیں بولتے. مریم کھڑی ہے بولیں گے، مریم کھڑا ہے تو نہیں بولتے. جس طرح سے ہم اردو میں ہم خبر کو اسی جینڈر کے حساب سے بولتے ہیں، اسی طرح سے عربی زبان میں بھی جینڈر کا ہم نے خیال رکھنا ہوتا ہے. اتنی چیز سمجھ میں آئی؟ اب میں
دو لوگوں کی بات کرنا چاہتی ہوں، زید اور حامد، ٹھیک ہے، زید اور حامد کی بات کرنا چاہتی ہوں. تو میں زید کے لیے بھی کیا کروں گی، حالت رفع میں لے جاؤں گی، زیدن. اور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے وا، ٹھیک ہے. اور حامد یہ بھی حالت رفع میں ہوگا کیونکہ ہمیں یہ بھی مبتدا ہے، ٹھیک ہے. زیدن و حامدن. اب میں کہنا چاہتی ہوں یہ دونوں اسٹوڈنٹس ہیں، ٹھیک ہے. تو اسٹوڈنٹ کی عربی ہوتی ہے طالب، ٹھیک ہے، طالب ہوتی ہے. لیکن اگر میں دو کے لیے استعمال کرتی ہوں تو ہمیں مسلم چارٹ یاد کرنا پڑے گا. طالبن، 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 یہ سنگولر کے لیے، ٹھیک ہے. مثنیٰ کے لیے کیا ہے، طالبانی، طالبینی، طالبینی. اب طالبانی، طالبینی، طالبینی میں سے مرفوع کون سا ہے، طالبانی. تو ہم یہاں پہ لے لیں گے طالبانی، ٹھیک ہے. تو زیدن و حامدن طالبانی، ٹھیک ہے. یہ دو کے لیے ہو گیا. یعنی اگر ہمارے مبتدا مثنیٰ ہے تو ہماری خبر بھی مثنیٰ ہوگی. اچھا اگر یہ جمع ہوں گے تو اگر یہاں پہ محمود کا نام بھی ایڈ کر دیں ہم، زیدن و حامدن و محمودن، تو آپ یہ طالبانی نہیں رکھیں گے، آپ اسے طالبونا کر لیں گے، ٹھیک ہے. یا پھر طلابن کر لیں گے، ہے نا. طلاب بھی اس کی جمع ہوتی ہے. تو یہاں پہ جو بھی آپ کا یہ کہہ لیں کہ جو بھی مبتدا ہے، اگر واحد ہے خبر واحد، مثنیٰ ہے خبر مثنیٰ، جمع ہے خبر جمع، مذکر ہے خبر مذکر، مؤنث ہے خبر مؤنث، ٹھیک ہے، اسی کے اکارڈنگ آئیں گی. دو چیزیں آپ نے خیال میں رکھنی ہے کہ وہ مرفوع ہے، چلیں انگلش میں لکھ دوں، مرفوع، ٹھیک ہے، دونوں مرفوع ہوں گے، مبتدا بھی اور خبر بھی. دوسری بات، مبتدا جو ہے وہ معرفہ ہوگا، مبتدا، ٹھیک ہے، اور خبر جو ہے وہ نکرہ ہوگی، خبر، ٹھیک ہے. یہ چیز آپ کو یاد رکھنی ہے. باقی ہر چیز مبتدا کے حساب سے چلے گی، ٹھیک ہے. باقی ہر چیز یعنی جینڈر اور عدد، مبتدا مذکر خبر مذکر، مؤنث ہے تو مؤنث، واحد ہے تو واحد، مثنیٰ ہے تو مثنیٰ، جمع ہے تو جمع، ٹھیک ہے. یہ کمپلسری ہے، دونوں کو مرفوع ہے کمپلسری ہونا، یہ معرفہ کمپلسری، یہ نکرہ کمپلسری. اچھا یہ معرفہ اور نکرہ کا کمبینیشن ہی سینٹنس بناتا ہے. سم ٹائم یہ کبھی ایسا ہوگا کہ یہ معرفہ نکرہ کبھی چینج ہو جائے، مبتدا جو ہے وہ معرفہ نہ رہے، لیکن وہ بہت ریئر کیس ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ہمیں یاد نہیں رکھنا ابھی، جب کبھی وقت پڑے گا تب ہم اس کو ڈسکس کریں گے. لیکن ابھی آپ نے صرف یہی یاد رکھنا ہے کہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اگر ہم بات کرنا چاہیں کہ زید اور حامد، اچھا عربی میں کوما نہیں لگتا، جیسے ہم انگلش میں لگا دیتے نا، زید حامد، تو یہ والا جو کوما ہے یہ عربی میں نہیں لگتا. عربی میں ہر بار ہمیں وا لگانا پڑے گا، ٹھیک ہے. تو اگر ہم کہتے ہیں کہ زید اور حامد اور محمود بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم کیا کہیں گے، زیدن و حامدن و محمودن جالسون، ٹھیک ہے، بیٹھے ہیں، جالسون، جالسن، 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 جالسانی، جالسینی، جالسینی، جالسون، جالسین، جالسین، تو جالسون، ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں پر اگر ہم کہیں کہ زید اور مریم بیٹھے ہیں، اب دیکھیں ہم اردو میں بھی بیٹھے لفظ استعمال کرتے ہیں، بیٹھی نہیں کہتے. کیا مطلب ہوا
کہ ہم مذکر کے اوپر لے کے جاتے ہیں نا بات کو، تو اسی طرح سے عربی زبان میں بھی بیٹھی نہیں کہیں گے بلکہ بیٹھے کہیں گے. ٹھیک ہے، کیا مطلب ہوا؟ زید و مریم، مریم نہیں، مریم، زید و مریم کیا ہو جائے گا دو کے لیے؟ جالسانی. ٹھیک ہے، جالسانی، جالستانی نہیں کہیں گے ہم. ٹھیک ہے. اچھا یہ تو دو کی بات ہو گئی. اگر یہاں پر مریم ہے، ٹھیک ہے، عائشہ ہے، زینب ہے، فاطمہ ہے، ٹھیک ہے، اور زید ہے. اب ہم کون سی خبر لے کر آئیں گے، مذکر یا مؤنث؟ 1 2 3 4 مؤنث ہیں اور مذکر کتنے ہیں؟ صرف 1. تو یاد رکھیں اگر 20 مؤنث بھی ہیں اور 1 مذکر ہے تو خبر مذکر کے صیغے پر آئے گی. ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ یہ مریم و عائشۃ و زینب، ٹھیک ہے، اور فاطمہ ہے و فاطمۃ و زید، اس کے بعد جو ہم خبر لائیں گے وہ جالسون لائیں گے. ٹھیک ہے، جالسات نہیں لائیں گے. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو کہ اگر ہمارے پاس 20 مؤنث ہیں اور اگر مذکر صرف 1 ہے تو بھی ہماری خبر مذکر ہی آئے گی، مؤنث نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں، اس پر پریکٹس کرنی ہے. اور یہ جو ہم نے یہ جو مبتدا بنائے نا، یہ ہمارا جو معرفہ ہے، یہ معرفہ کون سا ہے؟ معرفہ کی کون سے قسم سے بنایا ہم نے؟ علم سے. علم سے، ٹھیک ہے، عین سے. ٹھیک ہے، علم پہلا والا. دیکھیں آپ لوگ معرفہ کی جو اقسام ہم نے پڑھی تھی اس میں سب سے پہلا والا تھا علم، اس سے ہم نے بنایا. ٹھیک ہے، ہم نے مبتدا کی جگہ معرفہ کو رکھا، علم کو رکھا اور وہاں پر اس کی خبر لے کر آئے. ٹھیک ہے، جیسے زید لمبا ہے ہم کہیں گے زید طویل، زید خوبصورت ہے زید جمیل. ٹھیک ہے، زید اور حامد خوبصورت ہے زید و حامد جمیلانی. مریم خوبصورت ہے مریم جمیلتن. مریم اور عائشہ خوبصورت ہے مریم و عائشۃ جمیلتانی. ٹھیک ہے، اسی کے اکارڈنگ ہم نے خبر کو لے کر آنا ہے. تو یہاں اتنی چیزیں تھیں جو ہم نے کلاس میں ڈسکس کی تھیں. الحمدللہ وہ تمام چیزیں میں نے یہاں پہ ریکارڈ کروا دی ہیں اور آپ لوگوں کو سولو کرنے کے لیے کچھ پکچرز بھی دیے ہیں، ان کو سولو کریں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم معرفہ کی دوسری کیٹیگری کو پڑھیں گے اور اس کو سمجھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو بہت اچھے سے پریکٹس کیجئے، نوٹس بنائیے ریکارڈنگ کو سن کر، اور جو ہوم ورک دیا ہے آپ لوگوں کو اسے ضرور مکمل کیجئے. کوئی پرابلم ہوتی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.